الصبيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير لگے نہ دل جو نبی سے تو دل لگے کیا ہے لگے نہ دل جو نبی سے تو دل لگے کیا ہے لگے نہ دل جو نبی سے تو دل لگے کیا ہے لگے نہ دل جو نبی سے تو دل لگی کیا ہے جو ہو نائش کے بلا لی تو عاشقی کیا ہے جو ہو نائش کے بلا لی تو عاشقی کیا ہے نہ دل جو نبی سے تو دل لگی کیا ہے خبر نبی کو ہے اپنے شعر سمجھنے کی کوشش کریں خبر نبی کو ہے اپنے سبھی غلاموں کی جو بے خبر ہو غلاموں سے وہ نبی کیا ہے جو بے خبر ہو غلاموں سے وہ نبی
کیا ہے جو ہو نائش کے بلا لی تو عاشقی کیا ہے. ختم ہوئی ہے نہیں ان پر ایمان ہی ایمان ہے میرے نبی کی ماں. اگر غور کیا جائے تو یہ بہت زبردست شعر ہے. یعنی ایمان والوں کے لیے جھومنے کے لیے یہی کافی ہے, کیونکہ فی زمانہ ایسے لوگ بھی ہیں جو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے والدین کو مسلمان نہیں مانتے, معاذ اللہ ایسے بھی لوگ ہیں. جی ہاں, بلکہ بعض تو یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ نماز میں ہم دعا پڑھتے ہیں نا, اللہم رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا, وہ بولتے ہیں یہ دعا نہیں پڑھو. بولا بھائی کیوں؟ بولا کیا پتا آپ کے آبا اجداد میں کوئی کافر ہو. وہ یہاں تک پہنچ گئے معاذ اللہ, حالانکہ نبی علیہ السلام نے تعلیم دی ہمیں کہ یہ دعا پڑھو. قرآن کی آیت ہے رب اجعلنی, یہ دعا پڑھو. اور غالباً یہ سولہویں پارے میں ہے نا سر, سولہویں پارے میں ہے یہ آیت. بہرحال سولہویں یا پندرہ پارے میں ہے. تو یہ قرآن کی آیت ہے, اس کو پڑھنے کا انکار نہیں کرنا چاہیے. لیکن ایسے لوگ معاذ اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے نا کہ قرب قیامت میں فتنے ایسے سے اٹھیں گے کہ آدمی کو اپنا ایمان سلامت رکھنا مشکل ہو جائے گا. ہمارا اتنا مشکل ہو جائے گا, اتنا ہاتھ میں آگ کا انگار لینا مشکل ہوگا, ایمان سلامت رکھنا اتنا مشکل ہوگا. اب دیکھیں تفسیر
تفسیر میں لکھا ہے قرآن کریم کی کہ حضرت سیدنا یونس علیہ الصلاۃ والسلام جس مچھلی کے پیٹ میں رہے نا 40 دن وہ بھی جنت میں جائے گی. کیوں؟ کہ اللہ کے نبی اس کے پیٹ میں 40 دن رہے, اس کو شرف بخشا, اس وجہ سے وہ مچھلی داخل جنت ہوگی. تو جس کے پیٹ میں میرے آقا علیہ السلام ہو, غور کرنے کی بات ہے کہ جہاں انبیاء کرام کی بشارتیں آتی ہوں تو اللہ اکبر وہ کیسے معاذ اللہ جہنم میں جانے والے ہوں. تو یاد رکھیے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ کی طویل روایت ہے, مختصر عرض کرتا ہوں. آپ رضی اللہ فرماتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ نے آپ کو پاک رحموں سے رکھا اور ہم تک پہنچایا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام مٹی اور گارے کے درمیان تھے. آپ نبی نہیں تھے, فرمایا میں اس وقت بھی نبی تھا. اللہ اکبر. یہی نہیں بلکہ ارشاد فرمایا کہ میں تو اس وقت بھی نبی تھا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ پیدا نہیں کیا تھا. تو فرمایا جابر رضی اللہ عنہ کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ ارشاد فرمایا جابر, اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے تیرے نبی کے نور کو اپنے نور سے پیدا فرمایا. جی ہاں, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا اپنے نور سے. اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ نور والا آیا ہے, نور لے کر آیا ہے, سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے. الصلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکا یا میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت ہوئی تو اس وقت جو معجزات ہوئے, علماء کرام فرماتے ہیں کہ شاہ ایران کا وہ کسرا جو محل پر انہوں نے لگائے ہوئے تھے وہ کسرے گر گئے, وہ کنگرے گر گئے, اور ان کی جو آگ تھی جو ہزاروں سال سے شعلہ زن تھی, میرے آقا علیہ السلام کی ولادت پر وہ آگ بجھ گئی. اور کعبۃ اللہ بھی پیارے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے جھک گیا. جی ہاں, جب پیارے آقا علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو خانہ کعبہ بھی جھوم اٹھا. اس نے کہا نا کہ جھوم کر کہتا تھا کعبہ الصلاۃ والسلام, کہ جب میرے آقا علیہ السلام کی ولادت ہوئی تو الحمدللہ عز و جل خانہ کعبہ کو بھی وجد آ گیا, مجھ سے بت خالی کرنے والے آ گئے. بنا کعبہ تو پہلے بھی تھا, 360 بت تھے اس کے اندر, اس کو خالی کرنے والے جب تشریف بھی جھوم اٹھا. تو میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے سہی بھائیو, آج الحمدللہ خوشی کی رات ہے, مبارک رات ہے. اللہ تعالیٰ اس رات کو ہمارے لیے بخشش کا ذریعہ بنا دے. ہمیں غور کرنا چاہیے, ہمارے آقا علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائے تو اپنی امت کو یاد کیا. جی ہاں, جب میرے آقا علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے تو عام بچوں کی طرح سرکار کی پیدائش نہیں تھی, بلکہ پیارے آقا علیہ السلام ناف بریدہ تھے, ختنے ہوئی ہوئی تھی, غسل ہوا ہوا تھا. اب بچہ دنیا میں آتا ہے نا تو ناف بھی کاٹنی پڑتی ہے, ختنے بھی کرنی پڑتی ہیں, غسل بھی دینا پڑتا ہے. لیکن قربان جائیے, پیارے آقا علیہ السلام سے پہلے انبیاء کرام جو دنیا میں تشریف لاتے تھے, جہاں جہاں نشان لگاتے تھے وہ ان کی مسجد ہوتی تھی, وہیں نماز ہو سکتی تھی, کہیں اور نماز نہیں ہو سکتی تھی. لیکن قربان جائیے, پہلے سجدے پہ روز ازل سے درود, یادگار یہ امت پہ لاکھوں سلام. سرور عالم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے, تشریف لاتے ہی سجدہ فرمایا اور دعا کیا کی, رب حبلی امتی, کہ رب حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے, حق نے فرما یا کہ بخشا الصلاۃ. تو میرے آقا علیہ السلام اللہ
اللہ محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماشاءاللہ.
اللہ جی ماشاء اللہ خرم صاحب میٹھے دے لگے جی ماشاء اللہ اللہ قبول فرمائے جی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم سروری اچھی لگی نا سروری اچھی لگی
خسروی اچھی لگی نا سروری.